السلام علیکم، میں ہوں عبدل قدوس، آپ دیکھ رہے ہیں فوڈ ایکسپرٹس یوٹیوب چینل۔ خوش رہے، اس طرح مسکراتے ہیں، اپنے آس پاس صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ سفید لوبیا بنا رہے ہیں، لوبیا ہم نے آپ کے جی لوبیا لیا ہے، اس کو بھگو کے رکھ لیا پہلے 15 منٹ، تو ساتھ مسالہ وغیرہ تیار کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، برتن لے لیے، آئل ایڈ کر دیں گے، دو سو گرام ہم نے آئل لیا، اس کو گرم ہونے دیں گے، اس کے بعد اس میں پیاز ایڈ کر دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آئل گرم ہو گیا، پیاز ایڈ کر دیں گے، دو عدد ہم نے پیاز لیے تھے درمیانے سائز کے، تو یہ ہلکے براؤن کریں گے۔ لہسن ادرک کا پیسٹ بنا لیں گے، کونڈا ڈنڈا جو ہوتا ہے اس کے اندر ہم نے اس کا پیسٹ بنا لیا ہے۔ پیاز ہمارا تقریباً براؤن ہو گیا ہے، پیاز اس کے اندر لہسن ادرک کا پیسٹ ایڈ کر دیں گے تاکہ تھوڑا جو ہے یہ گل جائے۔ لہسن ادرک اور پیاز اچھی طرح گل گیا ہے، اس کے اندر تھوڑے سے ٹماٹر ایڈ کر دیں گے، دو عدد ہم نے ٹماٹر لیے تھے، باریک کٹی ہوئی سبز مرچ یہ ایڈ کر دیں گے، ان کو بھی اچھی طرح بھون لیں گے، اس کے بعد اس میں مرچ مسالے وغیرہ ایڈ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹماٹر ادرک لہسن پیاز اچھی طرح گل چکا ہے، دھنیا پاؤڈر ہے، سرخ مرچ ہے، نمک ہے، ہلدی ہے، دڑا مرچ ہے اور زیرہ پاؤڈر ہے، گرم مسالہ ہے تھوڑا سا، یہ سب کچھ ایڈ کر دیں گے، اس کو اچھی طرح پکا لیں گے۔ اس کے بعد اس کو اس میں راجما جو ہمارا وائٹ لوبیا ہے وہ ایڈ کریں گے، تو بعد میں اس میں پانی تھوڑا سا ایڈ کر کے اس کو پکائیں گے اچھی طرح۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، مسالہ ہمارا جو ہے وہ تیار ہو گیا ماشاءاللہ، راجما اس میں ایڈ کر دیں گے، وائٹ لوبیا جو ہے یہ ہم نے ایک گھنٹہ پہلے جو ہے بھگو کے رکھ لیا تھا، تو ابھی 2 سے 3 منٹ اس کو ایسے ہی پکائیں گے، اس کے بعد اس میں پانی ایڈ کریں گے تاکہ جو ہے اچھی طرح گل جائے۔ 5 منٹ اس کو اچھی طرح بھون لیا، اس کے اندر پانی ایڈ کر دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 1 kg ہم نے پانی ایڈ کر دیا ہے فی الحال، اگر ضرورت پڑی تو گرم پانی جو ہے وہ بعد میں ایڈ کر لیں گے، تو اتنے میں ویسے گل جائے گا جی۔ ماشاء اللہ جی، وائٹ راجما ہمارا تیار ہے، سفید لوبیا، راجما بہت ہی مزے کا، بہت ہی مزے کا، بہت ہی مزے کی خوشبو آ رہی ہے، آپ لوگوں نے بھی ضرور ٹرائی کرنا ہے، کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کیسے لگی آپ کو ہماری ریسیپی۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش رہیں، اس طرح مسکراتے رہیں، اپنے آس پاس صفائی کا خاص خیال رکھیں، ہمیں اجازت دیجیے، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔